तुम्हें मुझे धमकी देने की ज़रूरत नहीं थी। उर्दू से अरबिक सीखने के लिए जावेद अहमद टॉक्स को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। दोस्तों कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ बिल्कुल खैर आफियत से होंगे इंशाल्लाह। हमेशा की तरह दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, आज की जो वीडियो है उसके अंदर मैं बताऊँगा आपको ज़रूरत के बारे में, कैसे बोलना है। ठीक है, ज़रूरत, ज़रूरत जिसको कहते हैं नीड, उसको बोलने का जो वर्ब है हाजा, अहताज, अहतजत, मुहताज, और भी बहुत सारे लफ्ज़ हैं। इंशाल्लाह आपको वीडियो में पता चले। और इसके साथ साथ आपको ये भी बताता चलूँ कि इस लफ्ज़ को भी हम हमेशा की तरह माजी, हाल और मुस्तकबिल में पढ़ेंगे इंशाल्लाह। और उसके साथ साथ आप आज के जो सवालात हैं वो देख लीजिए। आप जब वीडियो पूरी देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा इनका जवाब कैसे देना है। मैं ज़रूरतमंद नहीं हूँ, सबसे पहले ये सवाल है, आई एम नॉट नीडी। दूसरे नंबर पे है वो ज़रूरतमंद है लड़की के लिए, कैसे बोलना है इसको, शी इज़ नीडी। हम ज़रूरतमंद हैं, ज़्यादा लोगों के लिए कैसे बोलना है, वी आर नीडी, हम ज़रूरतमंद। इन सब सवाल, 3 सवालों के जवाब आपने आज देने हैं कमेंट्स के अंदर। ठीक है, जब आप वीडियो पूरी देखोगे तो आपको इंशाल्लाह बड़े आराम से इनका पता चल जाएगा। ज़रूरत जिसको कहते हैं अरबिक उर्दू में ज़रूरत या हाजत, हाजत या ज़रूरत उर्दू के दोनों लफ्ज़ हैं, दोनों का मतलब होता है ज़रूरत। ठीक है, हाजत या ज़रूरत। हाजा अरबिक में कहते हैं, ये मिलता जुलता लफ्ज़ है हाजा। ठीक है, नीड। सिंपली पहले मैं आपको वो बोल के दिखाऊंगा जो बोले जाते हैं, लेकिन आपको उसमें कोई पता नहीं होता कि हम हाल में कह रहे हैं, जो फ्यूचर में कह रहे हैं, या पास्ट में कह रहे हैं, किस में हम कह रहे हैं। तो मैं आपको बताता हूँ कि आप लोग कैसे बोलते हो। जैसे कहते हैं मुझे ज़रूरत है, अहताज। ठीक है, मुझे ज़रूरत है, अहताज का लफ्ज़ होता है आई नीड, मुझे ज़रूरत है। मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, अहताज, अहताजिक या अना अहताजिक। अहताजिक भी बोल सकते हैं कि मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, या अना अहताजिक, मुझे तुम्हारी ज़रूरत है। लेकिन आपको पता नहीं ये कौन से ज़माने में है, आप वीडियो देखिए इंशाल्लाह आपको समझाता हूँ। आई नीड यू, मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं, आना महताज शै, आई डोंट नीड एनीथिंग। तुम्हें ज़रूरत है, तहताज, जहाँ पर तुम का लफ्ज़ आता है, बेशक आप इसको ज़माने से लिहाज से बोलो या लोकल में बोलो, जैसे बोलोगे, जहाँ पे तुम का लफ्ज़ आता है वहाँ पे ता का लफ्ज़ जो बोलते हैं उससे पहले ता का इस्तेमाल ज़रूर होता है। तहताज, अंत तहताज या तहताज, तुम्हें ज़रूरत है। यू नीड, तुम्हें किसी चीज़ की ज़रूरत है, या तुम्हें किसी चीज़ की ज़रूरत है, किससे पूछना है, तहताज शै। ठीक है, तहताज मतलब तुम्हें ज़रूरत है, शै किसी भी चीज़ को कहते हैं। यू नीड समथिंग, हमें ज़रूरत है। नहताज, जहाँ पर ता लगाया था वहाँ पे नून लगेगा जब ज़्यादा लोगों के लिए बोलना है। सिंपली फंडा है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। नहताज, हमें ज़रूरत है। ओके, वी नीड, हमें दूसरे कमरे की ज़रूरत है। नहताज गुरफ़त तानी या गुरफ़त सानी या गुरफ़त तानी, वी नीड अनदर रूम। तुम दोनों को ज़रूरत है, दो लोगों के लिए। तहताजीन, तहताजीन, जीन। ठीक है, तहताजीन यानी तुम दोनों को ज़रूरत है, दो लोगों के लिए बोला जाता है अमूमन ये लफ्ज़। यू नीड फॉर टू पीपल, तुम दोनों की क्या ज़रूरत है। ज़्यादा इन फ़िक्रों पे नहीं तवज्जो दे रहा, ताकि आगे मैं आपको डिटेल से समझाने वाला हूँ। तुम इश तहताजीन, तुम दोनों को क्या ज़रूरत है। व्हाट डू यू नीड फॉर टू पीपल, उससे ज़रूरत है। यहताज, या जब उसकी बात हो रही है, ही या शी की, लड़की या लड़के की, या पहले होगा, या उससे ज़रूरत है। ठीक है, ही या शी नीड, उन सब को ज़रूरत है। यहताजून, ज़्यादा लोगों के लिए। यहताजून, नून ऊन, यहताजू यहताजून। ठीक है, यहताजू, यहताजू भी आता है, या यहताजून, दोनों का मतलब होता है उन सब को, ज़्यादा लोगों के लिए। दे नीड, सो ये तो जो फ़िक्रे थे आप बोलते हैं, लेकिन आपको नहीं पता होता कि आप किस ज़माने में बोल रहे हैं। तो हम आपको आप समझाते हैं कि इसको सही तरीके से ज़मानों में कैसे बोलना है। तो सबसे पहले हम शुरू कर लेते हैं माजी से। मुझे ज़रूरत थी। ओके, अना अहतजत, अहतजत ता का इस्तेमाल होगा, अना अहतजत, मुझे ज़रूरत थी। आई नीडेड, मुझे यहाँ सफ़र करने की ज़रूरत नहीं थी।
واللہ واللہ بولتے ہیں یعنی سچ میں، ٹھیک ہے، سچ میں، یا واللہ ما احتجت سفر لہنا، واللہ ما احتجت سفر لہنا، مجھے یہاں سفر کرنے کی ضرورت نہیں تھی. لہنا لے کے مطلب کے لیے ہے نا، یہاں پہ سفر مطلب سفر، احتاجت ضرورت تھی، ماں کا مطلب ہے نہیں. اوکے، I didn't need to travel here. تمہیں ضرورت تھی. انت احتجت تمہیں ضرورت تھی. You needed. تمہیں مجھے دھمکی دینے کی ضرورت نہیں تھی. انت ما احتجت حددنی. انت ما احتجت، انت تمہیں، ما مطلب نہیں، احتجت ضرورت نہیں تھی، حددنی، حدد ہوتا ہے دھمکی دینا، ٹھیک ہے، دھمکی، نی مجھے، حددنی، تمہیں مجھے دھمکی دینے کی ضرورت نہیں تھی. You didn't need threaten me. تمہیں ضرورت تھی، عورت کے لیے بولنا ہے. انتی احتجتی، انتی احتجتی، ماضی میں، پاسٹ میں بولا جاتا ہے، تمہیں ضرورت تھی. You needed for female. تمہیں محبت کی ضرورت تھی. انتی احتجتی الحب، ٹھیک ہے، الحب. انتی احتجتی الحب یعنی تم نے ضرورت تھی، تمہیں پیار کی، تمہیں محبت کی. حب مطلب لو یا پیار، محبت کو کہتے ہیں. انتی احتجتی الحب، یہ لوکل لینگویج میں بروکن عربک ہے، تاکہ آپ کو پتہ چلے. آپ لوگ ایسے ہی بولتے ہو، زیادہ گردان والی، گرامر والی عربک جو ہوتی ہے بولنے میں نہیں آتی، اس لیے میں وہ نہیں بول رہا. لوکل اس کو بروکن عربک بولتے ہیں، جو ہمارے ساتھ جو عربک لوگ بولتے ہیں اجنبیوں کے ساتھ، ٹھیک ہے، یہ وہ عربک ہے، ایزی والی، آسان والی. انتی احتجتی الحب، تمہیں محبت کی ضرورت تھی. یو نیڈڈ لو، ٹھیک ہے، ہمیں ضرورت تھی. احنا احتجنا، نہ، ٹھیک ہے، پاس میں بولا جاتا ہے، احنا احتجنا، ٹھیک ہے. وی نیڈڈ، ہمیں وہاں کچن کی ضرورت تھی. احنا احتجنا المطبخ ہناک، مطبخ کہتے ہیں باورچی خانے کو، کچن کو. احنا احتجنا المطبخ ہناک، ہمیں وہاں پہ کچن کی ضرورت تھی. وی نیڈڈ کچن دیئر، اس کو یا اس کو ضرورت تھی. ہی احتجت، ہی احتجت، احتجت، ٹھیک ہے. شی نیڈڈ، اسے پارٹ ٹائم کام کی ضرورت تھی. ہی احتجت شغل جزئی، شغل جزئی کہتے ہیں پارٹ ٹائم، جز میں جو کام بانٹا، پارٹ ٹائم کام کو کہتے ہیں شغل جزئی. ہی احتجت شغل جزئی یا ہوا احتجت شغل جزئی. یہاں پہ ہوا لگا دیں گے تو جینٹس کے لیے بن جائے گا، مرد کے لیے. ہی لگا دیں گے تو عورت کے لیے بن جائے گا. ہی احتجت، اس کو ضرورت تھی، شغل کام جزئی یعنی پارٹ ٹائم، ٹھیک ہے. شی نیڈڈ پارٹ ٹائم ورک، انہیں ضرورت تھی، انہیں یا انہیں ضرورت تھی. ہم پاس میں کھڑے تو ہم انہیں سامنے کو بھی اشارہ کر کے ہم، ٹھیک ہے. یا ہم جو دور ہے، ہم انہیں، دے. احتاجو، ہم احتاجو، انہیں ضرورت تھی. دے نیڈڈ، انہیں کام ختم کرنے کے لیے کافی ٹائم درکار تھا. درکار یا ضرورت کا مطلب، درکار بھی کہتے ہیں ضرورت کو، درکار ہے مطلب ضرورت ہے، یا درکار تھی ضرورت تھی. انہیں کام ختم کرنے کے لیے کافی وقت کی ضرورت تھی. ہن ایک نیا لفظ لے کے آؤ، ہم کی جگہ پہ ہن بھی بولا جاتا ہے لوکل لینگویج کے اندر. ہن، ٹھیک ہے. ہن احتاجو وقت کافی، لے یخلصو الشغل. ہن احتاجو وقت کافی، لے یخلصو الشغل. ہن، ٹھیک ہے، انہیں. ہن احتاجو وقت مطلب ٹائم، کافی مطلب زیادہ کو کہتے ہیں. لے وہ والے، یخلصو، لے یخلصو وہ والا کام، لے یخلصو وہ ختم کرنے کے لیے، ٹھیک ہے. الشغل وہ والا کام ختم کرنے کے لیے. ہن احتاجو وقت کافی لے یخلصو الشغل. They needed enough time to finish work. اب حال میں اس کو کیسے بولتے ہیں؟ مجھے ضرورت ہے، ایٹ دا ٹائم، ایٹ دا مومنٹ، ٹھیک ہے. حال میں، پریزنٹ میں اس کو بولنا ہے، پریزنٹ ایٹ دا مومنٹ.
आना बहताज मुझे ज़रूरत है, अभी की बात कर रहे हैं. आई नीड, मुझे मदद की ज़रूरत है. आना बहताज मुसाअदा, मुझे अभी इसी टाइम पे मदद की ज़रूरत है. वहाँ पे आपने बोलना है आना बहताज मुसाअदा, आई नीड हेल्प. आपको ज़रूरत है. अंत बेतहताज, अंत बेतहताज, अंत बेतहताज, अंत बेतहताज. ठीक है, आपको ज़रूरत है. यू नीड, क्या आपको मदद चाहिए या क्या आपको मदद की ज़रूरत है. बेतहताज मुसाअदा. ठीक है, बेतहताज मुसाअदा, आपको मदद की ज़रूरत है. डू यू नीड हेल्प, तुम्हें ज़रूरत है. लड़की के लिए कैसे बोलना है. अंति बेतहताजी, अंति बेतहताजी या अंति बेतहताजी, तुम्हें ज़रूरत है या तुम्हें ज़रूरत है पूछने के लिए बोल सकते हैं या उसको बताने के लिए भी कह सकते हैं. अंति बेतहताजी, तुम्हें ज़रूरत है. यू नीड फॉर फीमेल, तुम्हें सिर्फ अच्छी नींद की ज़रूरत है. अंति बेतहताजी नौम ज़ैन फ़क़त, ज़ैन कहते हैं गुड को या अच्छे को. तुम्हें सिर्फ अच्छी नींद की ज़रूरत है. यू जस्ट नीड गुड स्लीप, अंति मतलब तुम लड़की के लिए, बेतहताजी तुम्हें ज़रूरत है. नौम मतलब स्लीप, सोना, सोने को कहते हैं, नींद को कहते हैं नौम. ज़ैन, ज़ैन मतलब अच्छा या गुड. फ़क़त ओनली. ओके, हमें ज़रूरत है. अहना या नहना बेनहताज, हमें ज़रूरत है. वी नीड, हमें एक ख़ास या स्पेशल टीचर की ज़रूरत है. बेनहताज मुअल्लिम मुमय्यज़, बेनहताज मुअल्लिम मुमय्यज़. ठीक है, मुमय्यज़ कहते हैं ख़ास या स्पेशल को. वी नीड स्पेशल टीचर, तुम सबको ज़रूरत है. अंतुम बेतहताजु, अंतुम बेतहताजु, ता का इस्तेमाल होता है. तुम तो एक बंदे के लिए भी, ज़्यादा बंदे के लिए भी ता का इस्तेमाल होता है. किसी को तुम को कहना, तुम्हें या तुमको. ठीक है, अंतु या अंतुम बेतहताजु, तुम लोगों को ज़रूरत है. यू नीड फॉर प्लूरल, आप सबको आराम की ज़रूरत है. किल्लकुम, किल्लकुम मतलब या कुल्लकुम या किल्लकुम बेतहताजु अर्ताह, अर्ताह कहते हैं आराम को, सुकून को. यू ऑल नीड रेस्ट, उसको ज़रूरत है. हुआ बेहताज, हुआ वो, बे अभी मतलब नाउ, यह मतलब उसके लिए इस्तेमाल होता है. हुआ की जगह जब हुआ लगता है यह इस्तेमाल होता है वहाँ पे. हुआ बेहताज, हुआ बेहताज यानी उसको ज़रूरत है. ही नीड्स, उसको कार की ज़रूरत है. हुआ बेहताज सय्यारा, हुआ बेहताज सय्यारा यानी उसको कार की ज़रूरत है. ही नीड्स अ कार, हुआ बेहताज, ये थोड़ा साइलेंट है, नज़र नहीं, समझ नहीं. हुआ बेहताज, ये लगना है. ठीक है, हुआ जब बोलना है या का इस्तेमाल ज़रूर करना है. हुआ बेहताज सय्यारा यानी उसको कार की ज़रूरत है अभी इसी टाइम पे. ही नीड्स कार, उस लड़की को ज़रूरत है. हिया बेहताज, हिया. ठीक है, हिया बेहताज, हिया बेहताज. ओके, शी नीड्स, हुआ या हिया लगाना है तो आगे का लफ्ज़ बेहताज सेम ही रहेगा, लेकिन पहले स्टार्टिंग में हिया लगाएंगे तो लड़की के लिए, हुआ लगाएंगे तो लड़की के लिए हो जाएगा, मर्द के लिए. हिया बेहताज. ठीक है, शी नीड्स, उसे नए कपड़ों की ज़रूरत है. हिया बेहताज अलमलाबस जदीद, हिया बेहताज अलमलाबस जदीद यानी उस लड़की को कपड़ों की, नए कपड़ों की ज़रूरत है. शी नीड्स न्यू क्लॉथ्स, उन्हें ज़रूरत है. हम बेहताजु, बेहताजु, हम बेहताजु, हम दे के लिए, उन लोगों के लिए इस्तेमाल होता है. दे नीड्स फॉर प्लूरल, इन्हें या उन्हें नई मशीनरी की ज़रूरत है. मशीनरी को कैसे कहते हैं अरबिक में, इसलिए ऐसे ऐसे वोकैबुलरीज में इस्तेमाल करता हूँ वीडियो के अंदर. हम बेहताजु मुअद्दात जदीदा, हम. ठीक है, बेहताजु अभी ज़रूरत है, उनको अभी ज़रूरत है. मुअद्दात मशीनरीज को कहते हैं, जदीद यानी न्यू. हम बेहताजु मुअद्दात जदीदा, उन्हें न्यू मशीनरी की ज़रूरत है. दे नीड न्यू इक्विपमेंट्स. अब बात कर लेते हैं मुस्तकबिल में कैसे बोलना है आपने इसको. मुझे, फ़र्ज़ करके मुझे ज़रूरत है, ज़रूरत होगी, मुझे ज़रूरत होगी, मुस्तकबिल में कहना है. आना राह, जहाँ पे राह का इस्तेमाल होता है, राह मतलब गोइंग टू, या मुस्तकबिल में पिछली वीडियो में भी समझा चुका हूँ आपको, वही बात है.
جو نئے بندے ہیں ان کو ذرا ڈیٹیل سے ہو سکتے پہلی دفعہ ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں تو اس لیے سمجھانا پھر سے بہت ضروری ہو چکا ہے. انا راح یحتاج، راح جہاں کے استعمال ہوتا ہے وہ فیوچر کی بات کر رہا ہے، مطلب ٹھیک ہے، جہاں پہ بھی راح کا استعمال ہوتا ہے تو سمجھ لو کہ بندہ فیوچر کے بارے میں بات کر رہا ہے. انا راح احتاج، ٹھیک ہے، مجھے ضرورت ہوگی. آئی ول نیڈ. جی پلیز مجھے آپ کی مدد کی ضرورت ہوگی. اے ٹھیک ہے، اے وا یا اے کہہ سکتے ہیں، اے سمپل بولا اے وا یا اے. لو سمحت کہتے ہیں ایکسکیوز می، ٹھیک ہے، یا پلیز کو بھی کہتے ہیں. لو سمحت انا راح احتاج مساعدتك. لو سمحت انا راح احتاج مساعدتك. yes please I will need your help. تمہیں ضرورت ہوگی، مرد کے لیے بولنا ہے. انت راح تحتاج، انت راح تحتاج. you will need، آپ کو اس کام میں تکنیکی ماہرین کی ضرورت ہوگی. انت راح تحتاج فنین بهذا الشغل. بهذا کا میں نے کلر کیوں کیا ہے ذرا میں آپ کو سمجھاتا ہوں. you will need technicians in this job. ٹھیک ہے، اس میں نے استعمال کیا ہے میں. آپ کو اس کام میں تکنیکی ماہرین کی ضرورت ہوگی. میں، ٹھیک ہے، جہاں پہ میں کا لفظ آنا ہے اس میں بے کا بہادہ اس میں، ٹھیک ہے، بہادہ اس میں. انت راح تحتاج فنین بهذا الشغل. اس کام میں آپ کو فنین مطلب ہوتا ہے ٹیکنیشینس کو، جو ماہر ہوتے ہیں کسی کام میں، ان کو کہتے ہیں. اچھا، اگر اس کو اسی جملے میں ایسے بولنا ہے، آپ کو اس کام کے لیے تکنیکی ماہرین کے لیے کیا استعمال ہوا ہے، آپ کو اس کام کے لیے تکنیکی ماہرین کی ضرورت ہوگی. انت راح تحتاج فنین لهذا الشغل. لے کا مطلب ہوتا ہے کے لیے، ٹھیک ہے، لهذا الشغل. آپ کو اس کام کے لیے تکنیکی ماہرین کی ضرورت ہوگی. ٹیکنیکل فنین کیا، ٹیکنیشینس کی ضرورت ہوگی. یو ول نیڈ ٹیکنیشینس فار دس جاب. فار دس یعنی لہذا، ان دس بہذا. اوکے، تمہیں ضرورت ہوگی عورت کے لیے. انت راح تحتاجی، انت راح تحتاجی، تمہیں ضرورت ہوگی. یو ول نیڈ، یا تمہیں یا آپ کو تمہیں کا لفظ اس لیے استعمال کرتے ہیں تم ایک بندے کے لیے بولا جاتا ہے. ٹھیک ہے، آپ جب ہوتا ہے سم ٹائم زیادہ لوگوں کے لیے بولا جاتا ہے، تھوڑا کنفیوژن ہوتی ہے وہاں پہ. تم کو یا آپ کو ادب سے بولتے ہیں آپ کو اپنی زندگی میں میری ضرورت ہو سکتی ہے. ممکن راح تحتاجی انا بحیاتک. ممکن راح تحتاجی انا بحیاتک. بالکل بروکن عربک ہے یہ جو ہے نا، ٹھیک ہے، گرامر والی نہیں ہے، بروکن عربک ہے، جو آپ بولو گے یا جو آپ سنو گے، ٹھیک ہے، یہی آپ ممکن راح تحتاجی انا. ممکن راح تحتاجی، ہو سکتا ہے کہ تم نیڈ ہو، تمہیں ضرورت ہو میری. انا بحیاتک، تمہاری زندگی میں ہو سکتا ہے، تمہیں اپنی زندگی میں ہو سکتا ہے میری ضرورت ہو. انت راح تحتاجی انا بحیاتک. یو may need me in your life. ہم سب کو ضرورت ہوگی. نحن راح نحتاج، نحن راح نحتاج، ہم سب کو ضرورت ہوگی. we will need. یہ سارے فکرے جو ہیں یہ فیوچر کے لیے، آنے والے ٹائم کے لیے بولے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، ہمیں وہاں کچن کی ضرورت ہوگی. جب ہم وہاں پہ جائیں گے تو ہمیں کچن کی ضرورت پڑے گی، ہمیں وہاں پہ کچن کی ضرورت ہوگی. احنا راح نحتاج المطبخ هناك. احنا راح نحتاج المطبخ هناك. ٹھیک ہے، پچھلے میں بتایا تھا کہ ضرورت تھی، اس میں بتا رہا ہوں ضرورت ہوگی. ٹھیک ہے، فرق ہے تھوڑا سا. احنا راح نحتاج المطبخ هناك، ہمیں وہاں پہ کچن کی ضرورت ہوگی. we will need a kitchen there. آپ لوگوں کو اپنی جگہ تبدیل کرنے کی ضرورت ہوگی. انتو راح تحتاجوا غیر مکانکم. انتو راح تحتاجوا غیر مکانکم. غیر مطلب ہوتا ہے چینج کرنا، مکان مطلب ہوتا ہے جگہ، مکانکم آپ لوگوں کی جگہ. You will need to change your place. اسے ایک ریئل اسٹیٹ دفتر کھولنے کی ضرورت ہوگی. کسی بندے نے ریئل اسٹیٹ کے بارے میں بات کی تھی کہ اس کے بارے میں اسپیشل ویڈیو بنائیں، تو انشاءاللہ اس کے بارے میں اسپیشل ویڈیو بنائیں گے. تو آج میرے دماغ میں ہے کہ ان کو بتائیں گے ریئل اسٹیٹ کو کہتے کیا ہیں، سمپل سا تھوڑا بتا دیتے ہیں. ہوا راح يحتاج تفتح مکتب العقار. العقاری یا العقار ہوتا ہے ریئل اسٹیٹ کو کہتے ہیں. مکتب العقار یعنی ریئل اسٹیٹ آفس یا ریئل اسٹیٹ ایجنسی. مکتب العقاری بھی کہتے ہیں، مکتب العقار بھی کہتے ہیں. ہوا راح يحتاج تفتح
मकतब अल-अकार, मतलब he is going to open a real estate office. He will need to open a real estate office. उससे हेल्पर की ज़रूरत होगी, उस औरत को हेल्पर की ज़रूरत होगी. هي راح يحتاج عامل مساعد. هي راح يحتاج عامل, ورکر کو کہتے ہیں یا لیبر کو کہتے ہیں. مساعد ہوتا ہے ہیلپ کرنے والا, ٹھیک ہے, ہیلپر یا ہیلپ کرنے والا. عامل مساعد یعنی ہیلپر کو کہیں. هي راح يحتاج عامل مساعد یعنی اسے ایک ورکر کی, ہیلپر کی ضرورت ہوگی. She will need a assistant worker. مساعد بھی کہہ سکتے ہیں, عامل مساعد نہیں, عامل بھی کہتے ہیں, مساعد بھی کہہ سکتے ہیں, ٹھیک ہے, مدد کرنے والا. ان کو پینے والی پانی کی ضرورت ہوگی. هم راح يحتاجوا موية للشرب. هم راح يحتاجوا, ان کو ضرورت ہوگی. هم راح, ٹھیک ہے, يحتاجوا ان کو ضرورت ہوگی. ما یا مویا پانی کو کہتے ہیں, للشرب کے لیے, پینے کے لیے. اوکے, they will need water to drink. اچھا, ابھی آپ کو بتا رہا ہوں ضرورت مند کو کیا کہتے ہیں, ٹھیک ہے. ضرورت مند مرد کو کہیں گے ہم محتاج یعنی ضرورت مند, مدد, needy for male. ضرورت مند عورت کو کہیں گے محتاجہ, ٹھیک ہے. محتاج مرد کے لیے, محتاجہ عورت کے لیے استعمال ہوتا ہے, وومن کے لیے. needy for female. ضرورت مند زیادہ لوگوں کے لیے استعمال ہوتا ہے محتاجین یعنی زیادہ لوگ ضرورت مند. اوکے, نیڈی پیپل. ابھی آپ کو بہت پتہ چل گیا ہوگا, آپ نے جو ہے کمنٹس میں جو سوال پہلے دیکھے تھے ان کے جواب آپ نے ضرور دینے ہیں انشاءاللہ, ٹھیک ہے. میں انتظار کروں گا آپ کے کمنٹس کا. اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے لوگ جو پوچھ رہے ہیں ہماری کتاب کے بارے میں, تو ان کے لیے یہ میسج ہے کہ کتاب جو ہے ہم نے امیزون کنڈل پہ جو ہے بکس سیل کرنے کا امیزون کے اوپر ایک پلیٹ فارم ہے, وہاں پہ ہم نے 2 دن پہلے اپلوڈ کر دی ہے. تو ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری بک جو ہے ریویو میں ہے, انڈر ریویو میں ہے. جیسے ریویو فنش ہو جائے گا, سکسیزفل ہو جائے گا, تو یہ ویڈیو جو ہے بک ہے ہماری, یہ پبلش ہو جائے گی امیزون کے اندر. پوری دنیا کے اندر آپ کہیں پہ بھی اس بک کو خرید سکیں گے انشاءاللہ. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ ہمیں یہ بتائیے گا ضرور کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے. لائک کر کے بتائیے گا, اور ویڈیو کو دوسرے دوستوں تک ضرور شیئر کیجیے کریں تاکہ ان کی بھی ہیلپ ہو سکے اس ویڈیو سے. اور چینل کو نہیں سبسکرائب کرا, چینل کو سبسکرائب کر کے جائیے گا, اور بیل کے آئیکن کو تو ضرور دبائیے گا. انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں. تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.